अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू पाकिस्तान अदबी फोरम। तारिक बिन ज़ियाद तारीख के आईने में इस ऑडियो बुक की आज हम 12वीं किस्त लेकर हाजिर हुए हैं। तो आइए सुनते हैं तारिक बिन ज़ियाद तारीख के आईने में एपिसोड 12। सहरा में ताहद्दे निगाह फैले हुए रेत के टीलों के दरमियान चंद मुसल्ला घोड़सवार अफराद तेजी से घोड़े दौड़ाते चले आ रहे थे। धूप और गर्मी की हरारत से उनके चेहरे सुर्ख और पसीने से शराबूर हो रहे थे। घोड़ों की रफ्तार से पता चल रहा था कि ये चंद घोड़सवार एक लंबी मुसाफत तय करके इस सिमत खजूरों के झुंड और छोटे से चश्मे को देखकर सस्ताने की गर्ज से चले आ रहे हैं। आखिर दरख्तों के झुंड में दाखिल होकर उस मुसल्ला घोड़सवार जमात के सरदार ने घोड़ा रोक लिया और अपनी जेब से रुमाल निकालकर अपने चेहरे के पसीने को साफ करते हुए पीछे मुड़कर एक आदमी को मुखातब करते हुए कहा, सुहेब, मुल्क कैदान तो बहुत दूर है, घोड़े भी चलते चलते थक गए हैं और हमारे बाजू भी तलवारें चला चला कर शल हो चुके हैं। कमबख्त कितनी ज्यादा सख्त हैं इन कबायली बराबरान की बागियों की गर्दनें कि उनको काटते काटते मेरी तलवार की धार में दंदाने पड़ गए। सुहेब ने घोड़े को करीब लाते हुए कदरे मुअद्दब अंदाज में जवाब दिया, सरदार, आपने ठीक फरमाया। ऐसा लगता है कि उन कमबख्तों की गर्दनों में हड्डी की जगह लोहे का सरिया है, जिसकी वजह से तलवारों में दंदाने पड़ गए। सरदार ने घोड़े से उतरते हुए कहा, बहरहाल हमने अफ्रीका के नीम वहशी कौम को किस कदर अपने मातहत कर ही लिया है। अब हमारे ज़ेरे असर हैं और अल्लाह जल्ला जलालहू और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फजल व करम से उनके इलाकों में इस्लामी हुकूमत की बुनियाद भी मजबूत हो गई है। हाँ, चंद इलाके और कबाइल बाकी हैं जिन्हें ज़ेरे असर करने के बाद इंशाअल्लाह पूरे अफ्रीका पे इस्लामी परचम लहराएगा। पूरा अफ्रीका इस्लाम का कला नजर आएगा और हर तरफ इस्लाम की रोशनी होगी। लोग अल्लाह जल्ला जलालहू और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कसीदे पढ़ते नजर आएंगे। गर्जे के हर तरफ इस्लाम और मुसलमान ही बसते होंगे। कुफ्र, शिर्क, बद मजहब और सितारा परस्तों का खात्मा हो जाएगा और यहाँ कोई भी अल्लाह ताला के सिवा किसी को न पूजेगा इंशाअल्लाह। सारे सवार सरदार की ये गुफ्तगू बड़े गौर से सुन रहे थे। जब बात मुकम्मल हो गई तो सवार, जिनकी तादाद 15 अफराद पर मुश्तमिल थी, अपने घोड़े से उतरे, उनको दरख्तों से बांध कर मीठे पानी के चश्मे की तरफ चले गए और पानी से अपनी प्यास बुझाने में मसरूफ हो गए। इन सब के सरदार मूसा बिन नसीर थे। आप ताबई थे, यानी आपने सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम की ज़ियारत की थी। मूसा बिन नसीर एक अजीम सिपा सालार थे और इस्लामी खलीफा अब्दुल मलिक की तरफ से मशरकी ममालिक के वाली यानी वजीर भी मुकर्रर हुए थे। जब मूसा बिन नसीर प्यास बुझाने के बाद सस्ताने की गर्ज से खजूर के दरख्त के तने से टेक लगाकर बैठ गए तो उनके नायब सुहेब ने एक दफा फिर नहायत अदब से सवाल करते हुए कहा, क्या सरदार का इरादा कुछ देर ठहरने का है? मूसा बिन नसीर ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, क्या हर्ज है अगर थोड़ी देर आराम कर लिया जाए। इस दौरान धूप की तमाज़त और हरारत में भी कमी आ जाएगी। फिर फरमाया, घोड़ों से जीने उतार लो ताकि वो भी ताज़ा दम हो जाएं। ये सुनकर सुहेब ने आसमान की तरफ देखा, जहां आहिस्ता आहिस्ता सूरज के सामने गर्दो गुबार सा छा रहा था। उसने कदरे तशवीश के साथ कहा, आका, मैं इस इलाके का रहने वाला हूँ। मैं देख रहा हूँ कि यहाँ जल्द ही सहराई तूफान आने वाला है। मूसा बिन नसीर ने बात काटते हुए कहा, यह तो और अच्छी बात है कि हमें पनाह लेने के लिए ये चंद दरख्तों का झुंड नसीब हो गया, वरना सहरा की रेत हमारे लिए मुसीबत बन जाती, हमारी सवारियों को भी भगा देती और हमारा भी बुरा हाल कर देती। वैसे भी हम ख्वाह कितना भी तेज चलें, कैदान तक नहीं पहुंच सकते। सुहेब ने अपने हथियारों को उतार कर दरख्त के साथ महफूज जगह रख कर अर्ज किया, आका, आपने दुरुस्त फरमाया। वाकई तूफान से महफूज रहने के लिए ये जगह बेहतरीन पनाहगाह है। ये भी अच्छा हुआ कि सरदार ने बकाया फौजी दस्ते को वही क़याम करने का हुक्म दिया
ورنہ تعداد کی زیادتی کی وجہ سے یہ جگہ ناکافی ہو جاتی۔ اس کے بعد صہیب نے اپنے ساتھی سپاہیوں سے کہا کہ وہ بھی ہتھیار اتار کر آرام کر لیں، گھوڑوں کو بھی سستانے دیں اور ان سے کاٹھیاں اتار دیں۔ یہ حکم دے کر صہیب جب موسیٰ بن نصیر کے پاس آ گئے تو موسیٰ بن نصیر نے سوال کیا، صہیب تم خود بھی بربر قبیلے سے تعلق رکھتے ہو، میرا خیال ہے تم باغی قبائل کے سرگنا ابو زرع سے بھی خوب ضرور واقف ہو۔ یہ واحد شخص ہے جو باغیوں کی پشت پناہی کر رہا ہے، لومڑی کی طرح مکاری سے حملہ کر کے اسلامی لشکر و سپاہ کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ تم اس کے متعلق جو کچھ جانتے ہو مجھے بتاؤ۔ صہیب نے جواب دیا، سردار ابو زرع کو صحرا والے سیاہ سانپ کے نام سے پکارتے ہیں۔ وہ جتنا مکار، دغا باز، دھوکے باز اور کمینہ ہے، اسی طرح انتہائی بہادر، صاحب تدبیر اور جنگی سیاست کا ماہر بھی ہے۔ گھوڑوں کے ہنہنانے سے یہ گفتگو یہیں ختم ہو گئی۔ پھر اس سے پہلے کہ یہ مختصر سا لشکر جو ایک باغی قبیلے کی سرکوبی کے بعد اپنی بقایا فوج کو پیچھے چھوڑ کر یہاں پناہ لیے ہوئے تھا، ہتھیاروں کو اٹھاتا، ان پر سیاہ پوشوں کے گروہ نے حملہ کر دیا۔ یہ سیاہ پوش اسی ابو زرع کے ساتھی تھے جس کے متعلق موسیٰ بن نصیر اور صہیب کے درمیان باتیں ہو رہی تھیں۔ بے سر و سامانی کی حالت میں بھی مٹھی پر اسلامی جماعت نے ان کا بڑی بہادری سے مقابلہ کیا، لیکن حملہ اتنا اچانک ہوا تھا کہ اسلامی لشکر کو ہتھیار اٹھانے کا بھی موقع نہ ملا۔ مختصر سی جنگ کے بعد اب نخلستان مسلمانوں کے خون سے سرخ ہو چکا تھا۔ ایک ایک کر کے سارے ہی سپاہی داد شجاعت دیتے ہوئے شہید ہو چکے تھے، لیکن ایک طرف صرف تنہا موسیٰ بن نصیر مزاحمت کر رہے تھے، دشمنوں کے سپاہیوں کی گردنیں اڑا رہے تھے اور ان کو واصل جہنم کر رہے تھے۔ ان کے جسم پر کافی چوٹیں آ چکی تھی، بلکہ جسم زخموں سے چور چور تھا۔ ان کے قدموں میں ان ہی کے جانثار ساتھی اور نائب صہیب کی لاش کے ساتھ ساتھ دیگر سپاہیان اسلام کی لاشیں خون سے رنگی پڑی تھی۔ شجاعت کا یہ عالم تھا کہ گروہ سیاہ پوش کے ساتھ اکیلے لڑ رہے تھے۔ بعض سیاہ فام تو آپ کے قریب ہی نہ آتے تھے، وہ جانتے تھے کہ اگر چلے گئے تو واپس نہ آ سکیں۔ آخر کسی سیاہ فام نے ہمت کر کے ساتھ پیچھے سے ان کے سر پر ضرب لگائی۔ یہ ضرب اتنی شدید تھی کہ موسیٰ بن نصیر چکرا کر گر گئے اور بے ہوش ہو گئے۔ ایک سیاہ پوش نے دوسرے سیاہ پوشوں کی طرف دیکھ کر ان سے سوال کرتے ہوئے کہا، کیوں نہ اس کا سر کاٹ کر عظیم ابو زرع کے پاس لے چلیں؟ اس عظیم کارنامے کی وجہ سے وہ ہم سے بہت خوش ہو جائے گا، اس لیے کہ ہم نے اپنے ساتھیوں کے خون کا بدلہ لے لیا۔ دوسرے سیاہ پوش نے جواب دیتے ہوئے کہا، نہیں، یہ مناسب نہیں کہ ہم اپنے قائد کے حکم کے بغیر کوئی عمل کریں۔ بہتر ہے کہ مردہ جسموں کو جنگلی درندوں کی خوراک بننے کے لیے چھوڑ دیں اور اس سردار کو جو بے ہوش ہے یہاں سے تھوڑی دور واقع ایک مکان میں بند کر دیں جو ہمارے ساتھیوں کی پناہ گاہ کے لیے خالی رکھا گیا ہے، اور اس موسیٰ بن نصیر کو پکڑنے اور ان کی فوج کے شہید ہونے کی اطلاع قائد ابو زرع کو دے دیں، پھر وہ حکم دے گا اس پر عمل کیا جائے گا۔ تیسرا سیاہ پوش اپنی رائے دیتے ہوئے کہنے لگا، ہم موسیٰ بن نصیر کی زندگی کے بدلے اپنے کئی قیدی چھڑا سکتے ہیں۔ پہلے سیاہ پوش نے جواب دیا، بالکل ٹھیک ہے، اس بات کو تو مجھے خیال ہی نہیں آیا تھا، چلو اسے اٹھاؤ۔ طوفان آنے سے قبل ہی ہمیں اسے بند کر کے اپنے ٹھکانے پر پہنچنا ہے۔ صحرائی طوفان پورے شباب پر تھا، بڑے بڑے پہاڑ نما ریت کے ٹیلے ایک جگہ سے دوسری جگہ تبدیل ہو رہے تھے، فضا میں گرد و غبار کے علاوہ کچھ دکھائی نہیں دیتا تھا۔ سیاہ پوش باغی موسیٰ بن نصیر کو ایک مکان کے کمرے میں بند کر کے کسی نامعلوم منزل کی طرف جا چکے تھے۔ کمرے کے اندر موسیٰ بن نصیر زخموں سے چور، ابھی تک بے ہوشی کی حالت میں زمین پر پڑے ہوئے تھے۔ کافی مقدار میں خون بہہ جانے کی وجہ سے نقاہت پیدا ہو چکی تھی اور اس نقاہت کے سبب غشی طاری تھی۔ یہ مکان نہتہ اس صحرا میں کھڑا تھا جسے باغی بربروں نے اپنی پناہ گاہ کے طور پر تعمیر کر رکھا تھا، اور یہ آبادی سے کافی فاصلے پر تھا۔ باہر صحرا میں ریت کے بگولوں کا رقص جاری تھا۔ ہوا ریت کو ایک سے دوسری جگہ لے جا رہی تھی، ہر طرف ریت ہی ریت تھی، ہوا گرد آلود تھی، کسی چیز کا اس کے سامنے ٹھہرنا بے حد مشکل تھا۔ ادھر بیچارے مسلمان شہیدوں کی لاشیں پڑی ہوئی تھی جو بے گور و کفن ریت میں دبی جا رہی تھی، اور ادھر موسیٰ بن نصیر بے ہوش اور زخموں سے چور جسم کے ساتھ کمرے میں موجود تھے۔
ہوائیں افریتوں کی طرح چنگارتی تھی، ان کی آوازیں اتنی خوفناک تھیں کہ اسے سننے والا پناہ مانگتا تھا۔ یہ آوازیں اس مکان کے اندر بھی آ رہی تھی، لیکن موسیٰ بن نصیر کو ابھی ہوش نہیں آ رہا تھا۔ گرد و غبار کے طوفان میں ایک اونٹنی بلبلاتی ہوئی بھاگی چلی آ رہی تھی۔ اس کی کوہان پر کپڑے میں لپٹی ایک گٹھری رکھی ہوئی تھی اور اس اونٹنی کے دونوں جانب کجاوے میں پانی سے بھرے ہوئے دو بڑے بڑے مٹکے لٹک رہے تھے۔ اس اونٹنی کا اسی مکان کی رخ اس مکان کی طرف تھا جس میں موسیٰ بن نصیر بے ہوش پڑے تھے۔ اچانک اس کمرے میں آواز گونجی، پانی، پانی، پانی۔ آہستہ آہستہ کمرے کے اندھیرے میں سرگوشیاں ابھر رہی تھی۔ کمرے میں تاریکی چھا چکی تھی۔ موسیٰ بن نصیر کو ہوش آ چکا تھا اور آپ پانی پانی پکار رہے تھے۔ پیاس کی وجہ سے حلق میں کانٹے چبھ رہے تھے، جس کی وجہ سے حلق سے آواز بھی نہیں نکل رہی تھی۔ نقاہت کی وجہ سے اٹھا بھی نہیں جا رہا تھا۔ کمزوری کے سبب زمین سے اٹھنا مشکل تھا۔ وہ پیاسے بے یار و مددگار پانی کی ایک ایک بوند کے لیے ترس رہے تھے۔ انہوں نے زمین پر پڑے پڑے اس حالت میں بھی گرد و پیش کا جائزہ لے لیا۔ کمرے کے چاروں طرف پتھر کی دیواریں تھیں، صرف ایک طرف لوہے کا دروازہ تھا جو باہر سے بند تھا۔ چھت کافی بلند تھی اور چھت کے قریب ایک چھوٹا سا روشن دان بھی تھا جو شاید ہوا اور روشنی کے حصول کی خاطر رکھا گیا تھا۔ موسیٰ بن نصیر کی حالت اتنی خراب تھی کہ گویا انہیں موت کھڑی نظر آ رہی تھی۔ گو کے ہاتھ پاؤں اور جسم کے دوسرے حصے ہلنے سے معذور تھے، لیکن اب ہوش و حواس پر انہوں نے قابو پا لیا تھا۔ وہ حسرت و یاد سے اس روشن دان کی طرف دیکھ رہے تھے جہاں تک ان کی رسائی ناممکن تھی۔ انہوں نے ایک ٹھنڈی آہ بھری اور سانس لیتے ہوئے کہا، کیا تلوار سے کھیلنے والے سپاہی کی موت میدان جنگ کی بجائے ایڑیاں رگڑتے ہوئے اس زندان و قید خانے میں ہوگی؟ نہیں، نہیں، نہیں۔ میں نے اپنی نوک شمشیر سے تاریخ عالم کے سینے پر فتوحات کی داستانیں رقم کرنی ہیں، کفار کو شکست دے کر اسلام کو بول بالا اور مسلمانوں کی مدد کرنی ہے۔ میں اکیلا نہیں، خدا جل جلالہ اور مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے ساتھ ہیں۔ ان کی نگاہ کرم سے میں یہاں قید ہو کر نہیں مروں گا۔ ابھی میرا عہد نامکمل ہے کہ میں پورے افریقہ کو اسلامی پرچم تلے سرنگون کروں گا۔ مجھے اس تاریکی میں اسلام کی شمع فروزاں کرنی ہے۔ یا اللہ میری مدد کر، یا خدا میری مدد کر۔ ابھی یہ الفاظ ان کے منہ میں ہی تھے اور ان کی نگاہیں روشن دان پر لگی تھی کہ انہوں نے دیکھا کہ ایک دبلا پتلا انسانی سایہ روشن دان پر نمودار ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ سانپ کی طرح بل کھاتا ہوا اس روشن دان سے کمرے کے اندر داخل ہوا۔ اس کے بعد اس نے ریتلے فرش پر چھلانگ لگا دی۔ تاریکی میں پھر ایک بار موسیٰ بن نصیر کی سرگوشی ابھری اور آپ نے اس آنے والے سے پوچھا، کون ہو تم؟ ایک معصوم سی آواز تاریکی میں ابھرتی ہوئی موسیٰ بن نصیر کے کانوں تک پہنچی۔ آنے والے نے کہا، زندگی ہوں، موت نہیں۔ یہ جواب دیتے ہی اس آنے والے کا سایہ موسیٰ بن نصیر کے اور زیادہ قریب آ گیا۔ اس نے چہرے سے کپڑا ہٹایا اور موسیٰ بن نصیر نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا کہ یہ ایک چھریرے بدن اور سامنے رنگ کا ایک نوعمر لڑکا تھا جس کی عمر 8 یا 10 سال کے قریب ہوگی۔ اس لڑکے نے کمرے میں موجود شمع روشن کر دی۔ وہ موسیٰ بن نصیر کے قریب آ گیا۔ اس نے آپ کے جسم پر لگے زخموں کا جائزہ لینا شروع کر دیا۔ جائزہ لیتے لیتے کہنے لگا، آپ تو بہت زخمی ہیں۔ موسیٰ بن نصیر نے جواب دیا، ہاں، اپنے آپ زمین سے اٹھ بھی نہیں سکتا۔ لڑکے نے مسکراتے ہوئے کہا، شاید نخلستان میں بکھری ہوئی تمہارے ہی ساتھیوں کی لاشیں ہیں۔ میں گاؤں سے پانی لینے یہاں آیا تھا۔ تمہارے گھوڑے صحرائی طوفان میں بھاگے پھر رہے تھے، وہاں سے میں نے ایک کو قابو کر لیا ہے۔ موسیٰ بن نصیر نے نحیف آواز میں جواب دیا، ہاں، ہم پر سیاہ پوش گروہ نے اچانک حملہ کر دیا تھا، ہمیں ہتھیار اٹھانے کا موقع بھی نہ ملا، ورنہ۔ بچے نے مسکراتے ہوئے کہا، ورنہ کیا؟ آپ نے جواب دیا، ورنہ معاملہ اس کے برعکس ہوتا۔ اگر ہمیں ہتھیار اٹھانے کا موقع مل جاتا تو جو حال ہمارے ساتھیوں کے ساتھ ہوا ہے بالکل یہی حال سیاہ پوشوں کا ہوتا اور ہم سلامت ہوتے۔ لڑکے نے کہا، میں پہلے ہی سمجھ گیا تھا کہ یہ صحرائی گدوں کا کام ہے۔ یہ لٹیرے اپنے اور پرائے میں بھی تمیز نہیں کرتے، اسی لیے یہاں کے لوگ انہیں صحرائی گدوں اور ان کے سردار ابو ذرا کو سیاہ سانپ کے نام سے پکارتے ہیں۔
मूसा बिन नसीर ने सवाल करते हुए कहा, क्या तुम मुझे चंद घूंट पानी पिला सकते हो? बच्चे ने जवाबन कहा, क्यों नहीं, जी भरकर पियो। 2 बड़े मटके पानी से भरे मौजूद हैं। मूसा बिन नसीर ने मायूसी और ताजुबाना अंदाज में कहा, लेकिन अब तुम बाहर कैसे जाओगे? रोशनदान तो काफी बुलंद है और दरवाजा बाहर से बंद है। काश तुम दरवाजा खोलकर अंदर आए हो। लड़के ने कहा, हाँ, ये मुझसे गलती सरजद हुई है, लेकिन आप फिक्र मत करें, मैं कुमंद डालकर इसी रोशनदान से बाहर जाऊंगा और फिर दरवाजा खोलकर ही अंदर आऊंगा। फिर लड़के ने जल्दी से अपनी कमर पर बंधी रस्सी उतार कर उसकी कमंद रोशनदान की तरफ फेंकी। 2-4 मरतबा नाकामी के बाद आखिर वो चढ़ने में कामयाब हो गया और फिर वो किसी बाजीगर की तरह रोशनदान तक जा पहुंचा और सांप की तरह रेंग कर उससे बाहर निकल गया। जिंदा रहने की उम्मीद एक दफा फिर बेदार हो गई। मूसा बिन नसीर ने तशक्कुर आमेज निगाहों से उसकी तरफ देखा। वो ख्यालों में अपने रब की शुक्रगुजारी कर रहे थे कि उसने एक कमजोर सहारे को ताकत देकर भेज दिया है। एक बार फिर मूसा बिन नसीर ने अपनी पूरी कुव्वत के साथ जमीन से उठने की कोशिश की और इस कोशिश में उन्होंने अपनी पूरी कुव्वत सर्फ कर दी, लेकिन उनको एहसास हो गया कि वो बगैर सहारे के नहीं उठ सकते। प्यास से उनकी जबान बाहर निकलने को थी कि अचानक दरवाजे पर कुछ आवाजें आने लगी। मूसा बिन नसीर समझ गए कि ये वही नन्हा फरिश्ता है जो ताले पर ताकत आजमाई कर रहा है। चंद मिनटों के बाद एक गड़गड़ाहट की आवाज के साथ दरवाजा खुल गया, लेकिन ये देखकर मूसा बिन नसीर का दिल दहल गया कि ये उनका नन्हा दोस्त तो ना था, लेकिन शमशीर बरहना लिए एक दियो है करसिया फाम हाँफते हुए उनके सामने खड़ा हो। आने वाले का जिस्म सीने से शराबोर था। वो सांस के तेज चलने की वजह से हाँफ रहा था। उसने अपनी सांस पर काबू पाते हुए कहा, बड़ी जल्दी से मैं तुझ तक पहुंचा हूँ। तू मुझे नहीं जानता, लेकिन ऐ मुसलमान सरदार, मैं तुझे जानता हूँ। तेरे दामन पर मेरे बेटे के खून के छींटे अभी तक खुश्क नहीं हुए। हालिया बगावत में जो लोग मुसलमानों के हाथों कत्ल हुए, उनमें मेरा बेटा भी था। तुम्हारी तलवार से कत्ल हुआ था। मैंने उसकी लाश पर कसम खाई थी कि बदला लूंगा। स्याहपोशों की जमात ने मेरी मौजूदगी में अपने सरदार अबू ज़रा को बताया। बस फिर क्या था, मैं उनसे नजर बचाकर आंधी और तूफान की तरह उनसे पहले तुम तक आ पहुंचा। वक्त बहुत कम है, मरने के लिए तैयार हो। मूसा बिन नसीर ने एक बार फिर मौत को इस रूप में सामने देखा, लेकिन बावजूद कोशिश के भी अपने आप को मुजाहमत के काबिल ना पाया। इस वहशी हबशी की तलवार कज़ा बनकर फिजा में उठी और फिर इससे पहले कि उसकी धार मूसा बिन नसीर की गर्दन को से जुदा कर देती, मूसा बिन नसीर ने एक बिजली कौनती महसूस की। एक कर्ब के आसार उस वहशी के चेहरे पर नमदार हुए और उसके हाथ फिजा में बुलंद ही रह गए। फिर जब वो चकरा कर गिरा तो मूसा बिन नसीर ने हैरत से देखा कि उसकी पीठ में दस्ते तक खंजर उतर चुका था। उस वहशी के दम तोड़ते ही वही नन्हा फरिश्ता दरवाजे से दाखिल हुआ। उसने हाथ में पानी से भरा मुश्किजा था। उसने जल्दी से उसका मुंह खोलकर मूसा बिन नसीर के हवाले कर दिया। मूसा बिन नसीर ने पानी पिया। आपने अपने मासूम मोहसिन को मशकूर निगाहों से देखा और सवाल किया, तुम्हारा नाम क्या है? लड़के ने जवाब दिया, मैं एक गुलाम हूँ। मेरा मालिक मुगीरा बिन सुल्तान पास के कबीले का सरदार है। गुलाम का अपना कोई नाम नहीं होता, जिस नाम से भी उसका मालिक पुकारे वही उसका नाम होता है। लड़का थोड़ी देर खामोश होने के बाद फिर कहने लगा, मैंने इस हबशी को आते हुए देख लिया था। सोचा मजबूत ताले को तोड़ने का काम इसके स्पुर्द क्यों ना कर दिया जाए। फिर जब इस वहशी ने तुम्हें कत्ल करना चाहा तो मैंने खंजर फेंक कर उसका काम तमाम कर दिया। तुम्हारा घोड़ा दरवाजे पर मौजूद है। वक्त बहुत कम है। इससे पहले कि सहराई स्याहपोश अपने सरदार के हुक्म से यहाँ आ पहुंचे, तुम्हें यहाँ से कहीं और चले जाना होगा। तुम्हारी मंजिल कौन सी है? मूसा बिन नसीर ने कहा, मुझे कैदान जाना है, लेकिन मेरा ख्याल है मैं ये सफर तनहा न कर सकूंगा। तुम्हें मेरे साथ जाना होगा। बच्चे ने जवाब दिया, लेकिन मैं तो एक गुलाम हूँ। अपने आका के हुक्म के बगैर इस तरह चला गया तो सजा का मुस्तहिक करार दिया जाऊंगा। वो मेरे इस फेल को फरार और बगावत से भी ताबीर कर सकता है। मूसा बिन नसीर ने फरमाया, तुम अपनी वफादारी तब्दील कर लो। तुम्हारे बदले जितनी रकम भी तुम्हारा मालिक मांगेगा मैं अदा कर दूंगा। आखिर काफी पसोपेश और पेचोताब के बाद मूसा बिन नसीर ने इस लड़के को राजी कर ही लिया।
اور پھر یہ کمزور سا لڑکا ان کو سہارا دے کر گھوڑے تک لایا اور اپنے ساتھ بٹھا کر طوفان کی طرح وہاں سے روانہ ہوا، اور پھر سورج نکلنے سے پہلے پہلے وہ میدان میں داخل ہو گیا۔ یہاں آ کر اس غلام کو معلوم ہوا کہ جس زخمی کو وہ لاد کر لایا ہے وہ القدر اسلامی سپہ سالار اور والی افریقہ ہے۔ موسیٰ بن نصیر نے اس لڑکے کو کے آقا کو بلا کر منہ مانگی قیمت پر اس غلام کو خرید لیا، جس کا نام طارق بن زیاد تھا۔